بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پوری کائنات کا خالق اور مالک اللہ ہے، اور سپر پاور بھی وہی ہے۔ اس کی لا تعداد ان گنت اور بے شمار مخلوقات ہیں، اور وہ اس قدر ذی عزت و ذی احتشام ہے کہ وہ چاہے تو ان دیکھی اپنی مخلوق سے اپنی طاقتوں کے رنگ منوا سکتا ہے۔ کرونا وائرس بھی اللہ کی مخلوقات میں سے ایک مخلوق ہے، اور یہ ڈھینگے مارنے والے اور اپنی ٹیکنالوجی اور ترقی کے زوم میں ڈوبے ہوئے انسان کے لیے اللہ کی طرف سے ایک وارننگ ہے، اور وہ یہ بتانا چاہتا ہے انسان کو کہ اے حضرت انسان، تو جتنا مرضی بڑا ہو جا، لیکن اصل طاقت میری ہے۔ دعا اللہ کو منانے کا ایک بہترین راستہ ہے، اللہ کو راضی کرنے کے دو بڑے بہترین راستے ہیں، ایک صدقات و خیرات انفاق فی سبیل اللہ، اور دوسرا دعا۔ دعا ہواؤں طوفانوں کے رخ بدل دیتی ہے، دعا ڈوبے ہوئے بیڑیوں کو اتار دیتی ہے، ترا دیتی ہے، اور دعا انسان کے مقدر کو سنوار دیتی ہے اور نصیب بدل دیتی ہے۔ بول چینل نے بہت اچھا اقدام کیا ہے کہ وہ قوم کو اس طرف متوجہ کرنا چاہتے ہیں کہ اگر کسی بھی آفت اور بلا سے تم نے بچنا ہے تو سب سے پہلے اللہ کا دربار اور اللہ کا گھر ہے، اللہ کا در ہے کہ جہاں سے ہمیں عافیت، سکون اور آشتی کی بھیک مل سکتی ہے۔ آئیں ہم اللہ کی حضور دعا کریں کہ آؤں کہ آج کی رات برکتوں، رحمتوں اور اللہ کی عنایتوں اور انعامات سے لبریز رات ہے۔ آج کی شب میں اللہ کی طرف سے اعلانات ہوتے ہیں کہ ہے کوئی مانگنے والا جس کو میں عطا کروں، ہے کوئی رزق مانگنے والا جسے میں رزق دے دوں، ہے کوئی امن مانگنے والا جسے میں امن دے دوں۔ تو آج کی ان بابرکت اور پرکیف گھڑیوں میں آئیں ہم بھی اللہ کی حضور دست بدعا ہو جائیں، اور دعا کرتے ہیں الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی خاتم النبیین۔ اے بڑی قدرتوں کے مالک، اے کائنات بنانے والے میرے اللہ، اے ذی عزت و ذی قدر، اے ذوالجلال والاکرام رب، یہ ساری کائنات تیری ہے، کل مخلوقات کا حاکم اعلیٰ تو ہے، تو ساری کائنات بنانے والا اور اس کائنات کا نظام چلانے والا ہے۔ اے میرے اللہ، ساری مخلوقات میں سے تجھے انسان زیادہ پیارا ہے۔ اے میرے رب، آج ہم تیری بارگاہ میں دست بدعا ہیں، ہمارے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے، ہمارے قولی فعلی عملی ہر قسم کے جو عیب ہیں، گناہ ہیں، ان کی پردہ پوشی فرما دے۔ اے اللہ، تجھے واسطہ تیرے محبوب کی زلف عنبری کا، تجھے واسطہ تیرے نبی کی پیاری پیاری مد بھری آنکھوں کا، تجھے واسطہ تیرے نبی کی سیرت اور خوبصورت کا۔ اے میرے مالک، ہم تیرے نبی کی امتی ہیں، بالخصوص ہم پر اور تمام اقوام عالم پر بالعموم اپنا فضل و کرم فرما۔ اے اللہ، اس وقت پوری انسانیت پریشان ہے، لرز رہے ہیں، ایک تیری اندیکھی مخلوق، ایک وائرس آ گیا ہے جس نے سب کے تکبر، جس نے سب کی پکڑی ہوئی گردنوں کو تیری بارگاہ میں جھکا دیا ہے۔ یا اللہ، تو بڑا ہے، ہم چھوٹے ہیں، ہمارے اعمال کو نہ دیکھ، ہمارے عیبوں کو نہ دیکھ، ہماری کمزوری عمل کو نہ دیکھ، تجھے تیرے نبی کی ذات کا واسطہ اپنے فضل کے ذریعے ہمیں معاف فرما دے۔ یا اللہ، اپنے نبی کی ذات کا صدقہ ہمارے وطن پاکستان پہ اپنا فضل فرما۔ آج کتنے لوگ ہیں جو پریشان ہیں، بھوکے سو رہے ہیں، اے اللہ ہم سب کو
جتنے بھی ہیں سارے پاکستانیوں کو اس کرونا وائرس کی مرض سے جلد نجات عطا فرما. الہی ہم تیرے کسی امتحان کے قابل نہیں, ہم پہ اپنا فضل فرما. ہم امتحان کے قابل نہیں, ہم پہ اپنا فضل فرما. یا اللہ تجھے تیرے مکے اور مدینے کا واسطہ, تجھے تیرے نبی کی اہل بیت کا واسطہ, تجھے اللہ کے ولیوں کے سجدوں کی ان لذتوں کا واسطہ. اے مالک کائنات تمام بیماروں کو شفا عطا فرما, جتنے اس بیماری میں بیمار ہیں ان سب کو درد جلد از جلد بیماری سے نجات عطا فرما. یا اللہ کریم ہمارے حکمرانوں کو بہتر طریقے سے اس پریشانی سے قوم کو نکالنے کی توفیق عطا فرما. جو اے میرے مالک مالدار ہیں اس موقع پر انہیں غریب مسلمان بھائیوں کی مدد کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین ہم سب پہ اپنا خاص فضل فرما, کرم فرما. یا اللہ ہمیں دنیا اور عاقبت کے عذاب سے محفوظ فرما. یا اللہ اس وقت پوری انسانیت پریشان ہے, اے کائنات بنانے والے تیرے دربار کے بغیر کون سا ایسا دربار ہے جہاں ہم مانگ سکیں. مسجدیں ویران ہو رہی ہیں, حرمین طیبین کی رونقیں ماند پڑی ہوئی ہیں. یا اللہ تجھے نمازیوں کے سجدوں کا واسطہ, تجھے مکہ مدینہ کی اذانوں کا واسطہ, تجھے اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ کی ان دل فریض صداؤں کا واسطہ پوری اقوام عالم پہ کرم فرما. یا اللہ تمام انسانوں کو جلد اس پریشانی سے نجات عطا فرما اور ہمارے وطن کو محفوظ فرما. الہ العالمین ہمارے بھائی بہنیں بچے جو جو اس وقت پریشان حال ہیں سب کی پریشانیوں کو دور فرما. ہمارے رزق جان مال ایمان میں برکتیں عطا فرما. خدایا بحق بنی فاطمہ کہ برقول ایمان کنم خاتمہ, اگر دعوتم رد کنی ور قبول منو دست و دامان آل رسول. الہ العالمین ان تمام اداروں کی مدد فرما جو اس وقت ملک کی ترقی کے لیے اور وطن اور قوم کی سلامتی کے لیے کوشاں ہیں. ہمارے ڈاکٹرز, ہمارے پولیس کے نوجوان, ہمارے فوج کے جوان اور دیگر پیرامیڈیکل کے مرد اور خواتین اس وقت فرنٹ لائن پہ آ کر اس پریشانی میں قوم کی خدمت کر رہے ہیں, ان سب کی مدد فرما. اور بول چینل کو بھی ترقی عطا فرما کہ یہاں سے صدائے حق بلند ہوتی رہے. وصلی اللہ علی حبیبی محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.